السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عابدی آپ کی میزبان آج آپ کی خدمت میں فیض کی فیض احمد فیض کی ہی ایک پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب لی صدری ویسری عمریِ بحل العدت المل ثانی یقہ قلی اللّہ مصلیٰ محمدن و علیہ علیہ محمدن کماصلیۃ علیہ ابراہیمہ و علیہ ابراہیم انََ کا حمد المجید اللہ بارقلّہ علی محمد علیہ علیہ محمدن کما ابارکتہ اعلیٰ ابراہیم وا علی ابراہیم آن کا حمید و مجید یہ تو دیکھیے ہم پاکستانی کا بچہ بچہ جانتا ہے کہ ہم اطابِ حکومت وقت کے عطاب کا شکار رہتے ہیں کیونکہ جہاں انسان آزادی مانگتا ہے غلام انسان وہاں پھر ان کو ظلم و ستم کا سامنا کرنا پڑتا ہے جیسا کہ ہم کر رہے ہیں آج گزشتہ اسی برس سے کر رہے ہیں آج کل زیادہ کر رہے ہیں کیونکہ ایک مرد بزرگ کھڑا ہوا ہے ڈٹ کر بزرگ ان معنوں میں کہہ رہی ہوں کہ وہ کس طریقے سے بزرگ بنا ہے یہ آپ سب جانتے ہیں بہرحال ایک زمانہ تھا جب فیض کو بھی انہی حالات کی بنا پر حکومت وقت نے قید کر دیا ہر بہ شخص قید ہو جاتا ہے جو آتا ہے مقابلے پر تو فیض صاحب کو بھی قید کر دیا گیا یہ سینٹرل جیل میں تھے اور بیمار ہو گئے ایک روز ان کے دانت میں سخت درد اٹھا جیل کے حکام نے انہیں پولیس کی حفاظت میں چیک اپ کرانے کے لیے ڈینٹل کلینک بھیج دیا اتفاق سے ڈینٹل ڈینٹسٹ جو تھے وہ بھی ان کے پرستار تھے لہٰذا انہوں نے سوچا کہ ان کو قید خانے سے روزانہ بلایا جائے چنانچہ ڈینٹسٹ نے روزانہ چیک اپ کے بہانے بڑھانے کا طریقہ اختیار کیا تاکہ کچھ دیر انہیں جیل کے ماحول سے نجات حاصل رہے اور وہ آزادی میں سانس لے سکیں اب روزانہ انہیں جیل کی گاڑی میں اسپتال لے کر جایا جاتا اور واپس لایا جاتا لیکن ایک دن یہ ہوا کہ جیل والوں کے پاس اپنی گاڑی نہیں تھی جیلر نے انہیں تانگے میں بھیجنے کا فیصلہ کیا لیکن اس صورت میں انہیں ہتکڑی پہنانا ضروری تھا فیض صاحب مان گئے اس طرح وہ ہاتھوں میں ہتکڑی پہنے تانگے کی پچھلی نشش پر بیٹھ گئے پولیس کے سپاہی بندوق لیے ان کے ساتھ میں تھے آج کل اڈیالہ میں رہتے ہیں نا بندوق بردار ان کے ساتھ کلاشن کوف بردار عمران خان کے سر پہ کھڑے رہتے ہیں اس حال میں وہ لاہور کے گلی کوچوں سے گزرے کہ پولیس کے سپاہی بندوق بردار سپاہی فیض احمد فیض کے ساتھ تھے فیض احمد فیض نے تازہ ہوا کو محسوس کیا بازاروں سے گزرتے ہوئے خوانچے والے تانگے والے بیل گاڑیاں سب بچھڑے ہوئے یاروں کی طرح ان کے قریب سے گزرتے رہے عجیب منظر تھا وہ لاہور کی وہ لاہور شہر کی جانی پہچانی سڑکوں سے گزرتے رہے اور اہلیان لاہور یہ تماشا دیکھتے رہے شاید کچھ لوگوں نے انہیں پہچان لیا ہو ان کے ارد گرد لوگوں کا ہجوم جمع ہو گیا جس میں نان سے لے کر صحافیوں تک سبھی لوگ شامل تھے اس طرح ان کا ٹانگا ایک جلوس کی شکل بن گیا خی صاحب کہتے ہیں میں نے زندگی میں ایسا دلکش جلوس کبھی نہیں دیکھا اپنے اسی سے گزر کے ان کے دل میں جو شاعری آئی وہ میں بیش پیش کر رہی ہوں آج بازار میں پا بجولا چلو چشم نم جان شو شوریدہ کافی نہیں تہمت عشق پوشیدہ کافی نہیں آج بازار میں پا بجولا چلو دستے افشاں چلو مست و رقصاں چلو خاک بسر برسر چلو خون بداما چلو راہ تکتا ہے سب شہر جانا چلو حاکم شہر بھی مجمع عام بھی تیر الزام بھی سنگ و دشتام بھی صبح ناشاد بھی روز ناکام بھی ان کا دمساز اپنے سوا کون ہے شہر جانا میں اب باصفہ کون ہے دست قاتل کے شایا رہا کون ہے رخت دل باندھ لو دل فگارو چلو پھر ہمیں قتل ہو آئیں یارو چلو یہ میں بتا دوں آپ کو کہ صفیہ اختر کے خطوط جانصار اختر کے نام انہوں نے تو بڑی شہرت پائی لیکن انہوں نے جو خطوط لکھے یہی ایلس فیض نے ان کو کوئی شہرت نہیں مل سکی کیونکہ یہ انگلش میں لکھے گئے تھے چنانچہ انہوں نے ایک سید مزہ جمیل نے اردو میں ترجمہ کیا ان خطوط کا ایسا ترجمہ کیا کہ یقین نہیں آتا کہ یہ انگلیش میں لکھے گئے تھے یہ کتاب اکیڈمی نے شائع کی اکیڈمی بازیافت نے اس میں فیض احمد فیض کی اسیری کا زمانہ ہے اور اس فیض کے لیے جیسا کہ وہ خود کہتی ہیں شدید تنہائی آزمائش سختیوں اور علم ناکیوں کا دور تھا لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ میرے لیے اور بچیوں کے لیے حوصلے و قوت کے قوت برداشت کا بھی زمانہ تھا اور میں یہ تمام احوال فیض صاحب کو لکھ کے بھیجتی تھی خانگی مسائل مشکلات ان سے نبردازمہ ہونے کی کوششیں بچوں کی معصوم باتیں دوستوں کی ہمدردی محبت حقیقت پسندانہ انداز لیکن جب اپنی تنہائی و دوری کا احساس کرتی ہوں تو پھر مجھے اپنے جذبات پر قابو نہیں رہتا ہے یاد ہے تم نو مارچ سن انیس سو کو گرفتار ہوئے تھے آج جولائی سن انیس سو کو میں تمہیں لکھ کے بھیج رہی ہوں آج اتوار ہے اور بارش ہوئی ہے تمہیں یاد ہوگا اتوار والے دن تمہارے سست پڑے رہنے سے میں کتنا جھنجلایا کرتی تھی لیکن اب اتوار کے دن وہی سب کام مجھے خود کرنے ہوتے ہیں اس دن کچھ اور کرنے کی جسم میں سکت نہیں رہ جاتی ہے پھر دس ستمبر انیس سو اکیاون کے خط میں لکھتی ہیں راتیں ٹھنڈی ہونے لگی ہیں اور اس وقت سوئی ہوئی بچیوں کے چہرے پر نظر پڑتی ہے چاندنی رات میں وہ اور خوبصورت لگ رہی ہیں آج دونوں میرے پاس ہی سو گئی ہیں پرسکون اور شانت اگلے خط میں فیض فیض لکھتی ہیں میں اب تک دل میں جدائی کے درد کو سہنے کی حمد نہیں کر سکی ہوں اور جب ستمبر کی صبح آہستہ آہستہ درختوں میں سر, سر آتی ہے تو میری آنکھیں آنکھیں آنسوؤں سے ڈب دب ڈب جاتی ہیں اور مجھے اس بات پر پہلے جیسی ندامت محسوس نہیں ہوتی ہے حیدرآباد جیل میں فیض سے ملاقات کے بعد لاہور پہنچ کر اپنے خط میں الزیض نے لکھا تھا ہماری ملاقات کا وقت کتنا مختصر تھا لیکن اس ملاقات کی باتیں بہت یاد رہیں اب تنہائی اور مفارقت کی اداسی نے ایک بار پھر دل کے آس پاس پڑاؤ ڈال دیا ہے سن انیس سو رخصت ہو رہا ہے اب میں سونے جا رہی ہوں مجھے امید ہے ہماری ملاقات نیند میں ہو جائے گی جیسا کہ تم کہتے ہو نا خواب دیکھنے پر تو کوئی پابندی نہیں ہے آج تیس فروری سن انیس سو باون ہے میں اس خوفناک کیفیت میں کو کیسے بتاؤں تمہیں کہ تمہارے جانے سے میرے اندر کس طرح سے کم ہمتی پیدا ہوئی تمہیں ہر صورت میں گھر واپس لانا ہے حالات کا مقابلہ کرنا ہے تاکہ زندگی پھر سے وہیں سے شروع کر سکوں جہاں سے تم مجھے چھوڑ کر گئے تھے آج نو مارچ ہے لو ایک سال اور بیت گیا اب تک یقین و بے یقینی کی کیفیت ہے آج صبح کا تمام وقت غمناک یادوں سے لڑتے بھیڑتے نکل گیا ہے پھر دس دن بعد ایک اور خط میں لکھا آج کل میں نے دنوں کی گنتی رکھنا چھوڑ دی ہے بس اتنا یاد رہ جاتا ہے کہ سورج نکلنے کے ساتھ مجھے دفتر جانا ہے اور غروب آفتاب کے وقت واپس گھر آنا ہے جہاں مجھے کچھ آرام کرنے کی سہولت مل جاتی ہے سمجھو میں تھکن سے چور چور ہو گئی ہو چکی ہوں ایسے میں گزرے دنوں کا کیا حساب رکھوں بلکل بے معنی لگتی ہے زندگی پھر پندرہ مئی کے خط میں لکھتی ہے کبھی کبھی میں سوچتی ہوں کاش میں نے ایسے گرم مفلس اور غلام ملک کے فرد سے شادی کرنے کے بجائے کسی اسکیموں سے شادی رچائی ہوتی تو کیا خوب ہوتا کم سے کم اس جھلستی گرمی میں پیڈل مارتے ہوئے دفتر جانا اور صبح سے شام تک کام میں کاموں کا انبار ڈھونا اور دماغ کو پچھی کرنا بس خدا بچائے جون کے مہینے میں خط میں ایلس نے لکھا اگر شام ٹھنڈی ہوا شام کو ٹھنڈی ہوا چل جائے تو پھر خوشگوار رات کی توقع کی جا سکتی ہے لیکن خوشگوار راتوں کے اپنے عذاب ہوتے ہیں ایسی راتوں میں اد کھلی آنکھوں میں خواب دیکھنا کیسا لگتا ہے یہ تم سوچ سکتے ہو گئی گزری باتیں دل جنہیں یاد کرتا ہے اور اداس ہوتا ہے سب کچھ لٹ جانے کے بعد صرف صدمے میں قسمت باقی رہتی ہے عید کے دن فیض کے نام اپنے خط میں لکھا کل طاہرہ پوچھ رہی تھی ایس کیا تمہیں کبھی کوئی خواہش پریشان نہیں کرتی میں نے جواب دیا مجھے نا... نہیں معلوم کہ کوئی خواہش دل میں سر بھی اٹھاتی ہو سوائے اس کے کہ فیض رہا ہو کر آ جائیں اور مجھے یقین ہے کہ ایسا ہی ہوگا یہ کافی اب اس کے ساتھ میں تمام کرتی ہوں کیونکہ ابھی کافی اس میں ذخیرہ باقی ہے خط خطوط کا اور اس کے ساتھ بہت سی دعاؤں کے ساتھ خدا حافظ فی امان اللہ